जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, एक बदकिस्मत मौका पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान एक बार फिर जंग के शादियाने बजने लगे। ये बड़ी बदकिस्मती की बात है कि हम आज ऐसी बातें कर रहे हैं, लेकिन हकीकत यही है कि जब से इस्तांबुल में मुज़ाकरात नाकाम हुए और 4 दिन तक वो जो है मुज़ाकरात करते रहे, लेकिन किसी नतीजे पे नहीं पहुँचे। हालांकि 1 पॉइंट एजेंडा था और वो ये था कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को किस तरह जो है जो शिद्दत पसंद नेटवर्क से जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहे हैं उनको कैसे रोका जाए। इस पे जो है हमारी कोई जो है उनके दरमियान कोई पेशरफ्त ना हुई, तो इस पे बात करेंगे। और साथ ही पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब ने जो बयान दिया है वो मेरे ख़्याल में बहुत ज़्यादा इश्तियाल अंगेज़ बयान है, और ऐसे मौक़ों पे थोड़ा सा अगर इस तरह बयानात से हम गुरेज़ करें तो बेहतर होगा। इसी पे बात करेंगे। लेकिन साथ ही काबुल से जो बयानात आ रहे हैं वो भी बड़े प्रोवोकेटिव है, मतलब है कि इश्तियाल अंगेज़ है। और जब जज्बात इतने हाई पे हो और दोनों साइड से बदएतमादी ज़्यादा हो और एक तीसरा मुल्क जो है जो अपनी प्रॉक्सीज को जो है यहाँ पे पनपने दे रहा है या उसको इस्तेमाल कर रहा है, तो ऐसे हालात में वहाँ से भी थोड़े से सब्र और तहम्मुल से काम लेना चाहिए। अता तारड़ साहब का बयान, इस पे बात करेंगे कि क्या हुआ जो मुज़ाकरात थे। और जब एक ख्वाजा आसिफ साहब का ये बयान कि 5 दफ़ा हम जो है एग्रीमेंट पे पहुँच गए लेकिन काबुल से इंस्ट्रक्शन आ जाते हैं और यही जो था और फिर जो थे उसको सबोटाज किया जाता है। तो ये सारे मौज़ूआत है, इस पे बात करेंगे। और मेरे ख़्याल में कोई भी नहीं चाहेगा कि जंग हो, लेकिन जो सूरत हाल सामने आ रही है अफ़गान तालिबान के लिए इसके क्या इस पे क्या असरात हो सकते हैं। और ये जो मौका है, क्या वो अफ़गान जो अब्दुलसलाम ज़हीब साहब ने एक मौके पे एक इंटरव्यू में कहा था कि मौके बार बार नहीं मिलते हैं। अफ़गान तालिबान को इस दफ़ा एक ज़बरदस्त मौका मिला था कि अफ़गानिस्तान में अपनी हुकूमत जो है कायम करे, लोगों को भी मुतमईन करे और जो पड़ोसी ममालिक है उनको भी मुतमईन करे, लेकिन बदकिस्मती से वो हो नहीं रहा है। और लग ऐसा रहा है कि अफ़गानिस्तान पर एक और जंग मुसल्लत हो रहा है। और यहाँ पे मैं शुरुआत करूँगा, हमारे दोस्त और सीनियर अफ़गान जर्नलिस्ट है जो पूरे अफ़गान जंग को गुज़िश्ता मेरे ख़्याल में अगर मैं कहूँ कि 30 साल से वो कवर कर रहा है, समी यूसुफ़ज़ई साहब, उसने बात की है कि अफ़गान तालिबान जो है वो होश के नाखून नहीं ले रहे हैं। उनको ये रियलाइज़ करना पड़ेगा कि वो अफ़गानों को और अफ़गानिस्तान को एक और जंग में धकेल रहे हैं और इसका नुकसान जो होगा वो अफ़गानिस्तान को होगा और इसका नुकसान जो होगा वो अफ़गान अवाम को होगा। इस्तांबुल में टॉक्स क्यों नाकाम हुए, ये एक बहुत बड़ी बात है। और ऐसे मौके पे कि जब 2 बड़े मुखलिस हमारे दोस्त, पाकिस्तान के भी दोस्त और अफ़गानिस्तान के दोस्त, 2 ममालिक कतर और तुर्की बड़े इखलास के साथ जो है कोशिश कर रहे थे कि ये डायलॉग कामयाब हो और दोनों के दरमियान जो ये मसला है यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान का, इससे ना सिर्फ अफ़गानिस्तान बल्कि पाकिस्तान को भी महफूज किया जा सके। जो भी तरीका अपनाया जाए, खा वो जरगे का हो, खा वो जो भी हो, लेकिन अफ़गानिस्तान की जो सरज़मीन है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मज़ीद इस्तेमाल ना हो। ये 1 पॉइंट एजेंडा था। और जिस तरह ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि 5 दफ़ा हम जो है इस यहाँ तक पहुँच गए कि वो जो इंटरलॉकिटर्स थे अफ़गान साइड से वो मान गए, लेकिन जब आखिर में वो काबुल से रब्ता करते तो काबुल से इंस्ट्रक्शन आ जाते और पूरा प्रोसेस जो है वो सबोटाइज हो जाता। आखिर में अफ़गान काबुल की तरफ से कुछ ऐसे मुतालबात शामिल किए गए जो कि दोहा एजेंडे का हिस्सा नहीं था। ये जो इस्तांबुल के मुज़ाकरात थे ये कंटिन्यूएशन अब दोहा में जो मुआहिदा हुआ था उसकी कंटिन्यूएशन थी। दोहा में ये मुआहिदा हुआ था कि आरज़ी जंग बंदी होगी, और दूसरा ये हुआ था कि ये जो बात हुई है TTP वगैरह या जो बॉर्डर मैनेजमेंट है इसके हवाले से मैकेनिज़्म और जो है ओवरसाइट और इस तरह इसको कैसे इतलात की शेयरिंग के हवाले से, बॉर्डर मैनेजमेंट के हवाले से इस पे बात होगी। लेकिन बाद में अफ़गान यानी काबुल की तरफ से ये मुतालबात भी सामने है कि पाकिस्तान जो है अमेरिका को रोके, पाकिस्तान दीगर ममालिक को रोके, जो कि पाकिस्तान की बस की बात नहीं है। इसी वजह से जो मुज़ाकरात थे वो तातुल का शिकार हुए और बाद में बेनतीजा जो है वो ख़त्म हुए। जो ही मुज़ाकरात ख़त्म हुए काबुल से ऐसे बयानात आना शुरू हो गए जो मेरे ख़्याल में बहुत ज़्यादा इश्तियाल अंगेज़ थे। और जब ये कहा गया कि अगर काबुल पे या अफ़गानिस्तान में हवाई हमला हुआ या मिसाइल्स हमला हुआ तो काबुल जो है वो
اسلام آباد کو ٹارگٹ کرے گا. تو میرے خیال میں ایک تو افغانستان سائڈ سے ایسے بیانات کی ضرورت نہیں تھی, لیکن وہ جو خواجہ آصف صاحب اور عطا طاہر صاحب یہاں تک وہ ٹھیک کہتے ہیں کہ طالبان جو ہے اپنی پوزیشن کو جنگی یہ جو جذبات ابارنا یا جو جنگی کرنسی ہے, جنگی معیشت ہے, اس پہ ان کا زیادہ انحصار ہے. تو اسی وجہ سے ان کی جو اٹھن بیٹھن ہے ان کا یہ کوئی وہ نہیں ہے کہ وہ افغانستان کے عوام کا سوچے, افغانستان کا سوچے, بلکہ اپنی سروائیول, ان کی سروائیول یہ اسی میں ہے کہ وہ جنگ کرتے رہے, ان کو پیسے ملتے رہیں گے جس بھی سائڈ سے ہو. تو اسی وجہ سے پھر خواجہ آصف, پھر اس میں جو بیان تھا عطا طاہر صاحب کا وہ اتنا پروکیٹیو نہیں تھا. عطا طاہر صاحب نے وہ ڈیٹیل بتا دی کہ گزشتہ 4 سال سے کیا ہو رہا ہے اور پاکستان نے کتنی دفعہ افغان طالبان کے ساتھ جو ہے ایویڈنس شیئر کیے, مطلب شواہد شیئر کیے, اور اسی طرح سارے جو پاکستان کے ساتھ ان کے جو ہائیڈ آؤٹس ہے افغانستان میں, ٹریننگ سینٹرز ہے, اسی حوالے سے. اور وہ کہہ رہا ہے کہ افغان طالبان اس بات کو مان بھی رہے تھے لیکن اس پہ عمل نہیں کرتے رہے, اور اسی وجہ سے پاکستان میں جو ہے ہزاروں زندگیاں جو ہے وہ گنوائی اور پاکستان کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا. اور پھر اپریشیٹ کیا گیا ترکی اور قطر کے رول کو. لیکن خواجہ آصف صاحب نے پھر جو بیان دیا وہ کابل کے بیان سے تقریباً جس طرح وہ کہہ رہا ہے کہ اگر ان لوگوں دوبارہ یہ ہوا, دوبارہ کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوا پاکستان میں یا خود کش حملہ ہوا اور ہمیں شواہد ملے کہ وہ حملہ جو ہے وہ افغانستان سے ہوا ہے, تو ہم 50 گنا زیادہ رسپانس دیں گے. میرے خیال میں یہی اس کے بیان سے بھی اندازہ ہو رہا ہے کہ خواجہ آصف صاحب نے کابل کے جو دمکی آمیز بیان ہے اس کے مقابلے میں جو بیان دیا ہے وہ بھی اس سے 50 گنا زیادہ ہی لگتا ہے. کیونکہ خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ دیکھیں یہ آپ جو قصے کہانیاں بتا رہے ہیں نا کہ یہ گریو یارڈ امپائر ہے, کہتے ہیں امپائر تو میں نہیں کہہ سکتا ہوں لیکن مقبرہ کہہ سکتا ہوں کہ افغانستان جو ہے یہ ایک مقبرہ ہے اور یہ بڑے طاقتوں کے لیے جو ہے یہ ایک پلے گراؤنڈ رہا ہے, میدان کھیل کا میدان رہا ہے. اور اگر طالبان چاہتے ہیں تو وہ کوشش کرے, اپنی طاقت بھی آزمائے اور پاکستان کو بھی آزمائے. اس نے کہا ہے کہ ہمیں اتنا زیادہ اسلحہ استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی لیکن ہم ان کو دوبارہ تورا بورا اور ان غاروں میں دوبارہ بھیجیں گے جہاں سے یہ آئے ہوئے ہیں. لیکن بہتر ہوگا, وہ اس نے کہا کہ حالات کا جو ہے ادراک کیا جائے. افغانستان کو اگر یہ ویلنگلی چاہ رہے ہیں کہ افغانستان کو ایک اور جنگ میں دھکیلے, افغانستان کو دوبارہ تباہ کرے, افغانوں کو دوبارہ جو ہے وہ ایک جنگ میں وہ دھکیل دے, تو کہتے ہیں ان کی اگر مرضی ہے تو ٹھیک ہے کر لے, ہم دیکھیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ میں یہ جو حالات ہے اس میں ڈیفینیٹلی ہمارے دوست ممالک بھی ان کو انٹروین کرنا چاہیے, لیکن پاکستان اور افغانستان میں جو سین وائسز ہے, جو سنجیدہ وائسز ہے ان کو آنا چاہیے, کیونکہ جنگ جو ہے وہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. اور یہ جو ہو رہا ہے کہ علت کیا ہے, علت یہی ہے کہ افغانستان کی سرزمین سے اور یہ پوری دنیا کہہ رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ افغان طالبان کو اب ریئلائز کرنا چاہیے کہ پچھلی دفعہ جو ہے القاعدہ پہ سٹینڈ لے کے اور وہ جو ہے مطلب یہ ہے کہ پوری دنیا سے ممالک 50 ممالک آگے اور نے افغانستان کو تباہ و برباد کیا, مطلب یہ کہ تاراج کر دیا مکمل. 20 سال تک جو ہے افغان جو ہے ایک اور جنگ میں دھکیل دیا گیا. تو اب دوبارہ اللہ نہ کرے اگر یہ صورتحال ہے تو اس پہ جو ہے ان کو سوچنا پڑے گا کہ کیوں بار بار جو ہے ہم افغانوں کو جنگ میں دھکیل رہے ہیں. اور دوسرا میں اکثر طالبان سائڈ سے, افغانستان سائڈ سے یہ سن رہا ہوں کہ افغانستان ویسے بھی تباہ ہے تو اس میں کیا تباہ ہوئے. میرے خیال میں یہ بڑا جو ہے انسینسٹیو سٹیٹمنٹ ہے. ایسے بیانات, افغانستان میں اس وقت بھی 40 ملین لوگ جو ہے وہ زندگی گزار رہے ہیں, اور ایسے حالات میں اگر ہم دوبارہ ان کی جو بھی زندگی ہے وہ ہے ان کو بھی ہم نہیں چھوڑتے تو یہ بڑی انسینسٹیو اپروچ ہوگی. تحریک طالبان پاکستان پر بھی بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی یہ سچویشن کا ادراک کرنا چاہیے کہ ان کی وجہ سے نہ صرف پاکستان بلکہ افغانستان دونوں ایک لڑائی میں جو ہے وہ ابھی کی طرف جا رہے ہیں, جس کا میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی کہ لڑائی میں ان کا بھی فائدہ نہیں ہے, افغانستان کا بھی فائدہ نہیں ہے, پاکستان بھی. تو اس تباہی سے بچنے کے لیے جو مفتی نور ولی صاحب ہے یا حافظ گل بہادر صاحب ہے یا دیگر
دیگر جو TTP کے نمائندے ہیں ان کو بھی تھوڑا سا یہ سوچنا پڑے گا کہ کب تک یہ جنگ ہوتی رہے گی, کتنی زندگیاں برباد ہوگی. خدا نہ کرے اگر یہ جنگ چھڑ گئی تو کتنے افغان مر جائیں گے, کتنے پاکستانی مر جائیں گے, اور پھر کتنے پختون اس میں تباہ ہوں گے. پختونوں کی سرزمین, پختونوں کی تجارت, پختونوں کی صنعت, ان کو کتنی نقصان اٹھانی پڑے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی, افغان طالبان کو بھی, پاکستان, تینوں پارٹیز کو جو ہے یہ سوچنا پڑے گا کہ کیا یہ جنگ جو ہے یہ کس کے فائدے میں ہے. آیا یہ جنگ TTP کے فائدے میں ہوگا, یہ جنگ افغان طالبان کے فائدے میں ہوگا, یا یہ جنگ پاکستان کے فائدہ میں ہوگا؟ جس کی فائدے میں ہوگا. لیکن ایک بات کلیئر ہے کہ یہ افغان عوام کی تباہی کا جنگ ہوگا, یہ پختونخوا کی تباہی کا جنگ ہوگا, یہ پاکستانی عوام کی تباہی کا جنگ ہوگا, یہ اس خطے کی تباہی کا جنگ ہوگا. تو بہتر ہوگا کہ تینوں پارٹیز جو ہے اس پہ سوچ لے کہ جنگ کو کس طرح اوائڈ کر سکتے ہیں, اور قربانی دینی پڑے گی. ایک پارٹی کو ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا, اور اس میں جو ہے جنگ کو اگر ہم نے مطلب اس خطے کو اگر ہم نے یہ جنگی معیشت ہے یا یہ جنگی جو سیاست ہے اس سے نکالنے کے لیے جو ہے تھوڑا سا جو ہے افغان طالبان کو سوچنا پڑے گا, TTP کو بھی سوچنا پڑے گا, اور پاکستان میں جو جنگوسٹک ایک ماحول ہے اسے بھی سوچنا پڑے گا کہ اس جنگ سے ہمیں بہتر ہوگا کہ مذاکرات کے ذریعے, بات چیت کے ذریعے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے ان مسائل کو حل کرے تو بہتر ہوگا.